अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं गुलवीन आगा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बिजनेस इनसाइड। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में बात करेंगे एफपीआर के कुछ रिफॉर्म्स के हवाले से, कुछ ये भी बात करेंगे कि पाकिस्तान किस इंडस्ट्री में बेहतर परफॉर्म कर सकता है और क्या कैपेसिटी पाकिस्तान के पास मौजूद है। तो सबसे पहले हम पहली खबर की जानिब बढ़ेंगे और उस पर बात करेंगे। मुसलसल 8वें माह तरसीलात ज़र में इजाफा। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक गुज़िश्ता माह तरसीलात ज़र मुसलसल 8वें माह 2 अरब अमरीकी डॉलर से ज़्यादा रही, जो जनवरी 2020 के मुकाबले में 19% ज़्यादा है। जनवरी 2021 में तरसीलात ज़र 2.3 अरब डॉलर रही। जी नाज़रीन, बढ़ेंगे अगली खबर की जानिब। मकानाती कर्जे लेने वालों के लिए सहूलत। स्टेट बैंक ने सरकारी रियायती स्कीम के तहत मकानाती कर्ज लेने वालों को तामीराती अरसे के दौरान ज़ाती ज़मानत की सहूलत दे दी। मरकज़ी बैंक के मुताबिक दरख्वास्त गुज़ारों को मकानाती कर्ज़ों के हुसूल में फ़िलहाल मुश्किलात का सामना है, ख़ास तौर पर नए मकानात के ज़मन में, क्योंकि जो मकान अभी नामुकम्मल हो या जिसके कागजात नामुकम्मल हो, इसका ख़तरा मोल लेने बैंक हिचकिचा रहा है। स्टेट बैंक ने इस अरसे के दौरान ज़्यादा से ज़्यादा 1 साल तक के लिए तीसरे फरीक की ज़मानत कबूल करने की इजाज़त दे दी है। जी नाज़रीन, अब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है कर्नल रिटायर्ड फौद हनीफ साहब ने, जो कि एक कॉज चला रहे हैं फॉर्चून के नाम से। इसमें मल्टीपल जो है वो प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं। इसमें मैगज़ीन भी है, इसमें फ़ूड के ऊपर भी काम है, इसमें जो है यूथ को एम्पावर करने के लिए भी काम वो कर रहे हैं। बिजनेसमैन भी हैं, एनालिस्ट भी हैं। उनको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम फौद साहब। वालेकुम सलाम। जी फौज साहब, प्रोग्राम में हम बात करेंगे पाकिस्तान की इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के ऊपर, कुछ ख़बरों के ऊपर भी बात करेंगे। ओवरऑल इस वक्त पाकिस्तान में बिज़नेस की क्या सिचुएशन है और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है उसकी क्या सिचुएशन है। सबसे पहले तो मैं आपसे जो है इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स के हवाले से जानना चाहूँगी। आर यू सैटिस्फाइड हाउ पाकिस्तान इज़ परफॉर्मिंग एट द मोमेंट? Well, yes, the things they are improving. However, post-COVID scenario, the things have deteriorated. जहाँ के अंदर जो lower and lower income business community है, that has been hit hard and hit hard very much. So उसके अंदर there is a dire need कि जी government जो है वो support करे छोटे और मुतवसत तक के बिजनेस कम्युनिटी को, ताकि वो सरवाइव कर सकें, बिकॉज सर्वाइवल उनका जो है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल हुआ है। ठीक है, स्टेट बैंक के हवाले से जो एक ख़बर है जिसपे मकान के लिए जो कर्ज़े लेने के लिए इनिशिएटिव है, उसको जो है उस पर काम हो रहा है कि किस तरीके से स्टेट बैंक जो है वो सरकारी जो रियायती स्कीम्स हैं उसके ऊपर काम कर रही हैं। क्या लगता है आपको, इससे क्या कोई बेहतरी आएगी मुल्क में? कोई एक पिवटल रोल प्ले कर पाएंगे ये एक उन लोगों के लिए जो कि घर के लिए अफोर्डेबिलिटी उनके लिए मुश्किल हो जाती है? देखिए, अफोर्डेबिलिटी तो अभी और ज़्यादा मुश्किल हो रही है। रीज़न बीइंग ब्रिक, एक ईंट जो आज से 4 महीने पहले 10 और 12 रुपए के दरमियान में थी, वही ईंट अभी 18 रुपए की मिल रही। और अगर हम सीमेंट की बात करें, सीमेंट का एक बैग आज से 4 महीने 5 महीने पहले 510 का था। नाउ इट इज 610 रुपीज पर बैग। सो इसी मतलब आप वो कर्जा भी दे देंगे, सारा कुछ भी कर देंगे, बट the cost of construction has increased many folds. So उसके अंदर वो कैसे वो आम आदमी वो कर सकेगा? So for all this there is a dire need कि जी आप चीज़ों को स्ट्रीमलाइन करें, चेक एंड बैलेंसेस आप उनको वो कायम करें, अदरवाइज तो ये सारी एक्सरसाइज फ्यूटाइल होएगी, फेलियर होंगे सारे के सारे। ठीक है, अद्वियात और फूड आइटम्स पर छूट का ऐलान किया गया है। एफपीआर जो चेयरमैन हैं उन्होंने इसके ऊपर कुछ रिमार्क्स दिए हैं, कुछ इनिशिएटिव इस पर काम हो रहा है। आपको लगता है कि फूड कंट्रोल अथॉरिटी एक तरफ, दूसरी जानिब प्राइस कंट्रोल अथॉरिटी एक तरफ, फिर उसके बाद फार्मास्यूटिकल रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ एक तरफ, ये तमाम तरह अथॉरिटीज़ एक साथ यूनाइट होकर अपना काम या अपना रोल ठीक तरीके से प्ले कर पाएंगी? देखें, नीयत पे डिपेंड करता है कि ये करना क्या चाह रहे हैं। अगर तो ये स्क्वीज इन करना चाह रहे हैं स्मॉल इंडस्ट्रीज को, और जो कि इस मुल्क की बैकबोन है, तो फिर तो ये चीज़ें ठीक नहीं होंगी।
But if they really want to do something, like I had gone to Turkey say 2 months back, जिस होटल में मैं ठहरा हुआ था, उस होटल के 60% एम्प्लॉयज की पे और जो खर्चे थे वो गवर्नमेंट ऑफ टर्की वो बर्दाश्त कर। ठीक, तो इस सिचुएशन में जहाँ पे एक पाकिस्तान के लिए प्राइस कंट्रोल अथॉरिटी का हमेशा से प्रॉब्लम रहा है, एक प्रोविंशियल डोमेन है, इसमें फेडरल जो है कोई कहीं पे इंटरवीन नहीं कर सकता, लेकिन उसके बावजूद भी हम ये देख रहे हैं कि प्राइस कंट्रोल अथॉरिटी जो है बुरी तरीके से फेल दिखाई दे रही है अपने काम में। ये जो इनिशिएटिव FPR की तरफ से जिसके ऊपर काम करने की बात हो रही है, ये प्रोडक्टिव हो पाएगा या नहीं हो पाएगा? आप कह रहे हैं नियत की बात है, लेकिन क्या ये स्ट्रॉन्ग भी आपको दिख रहा है ये इनिशिएटिव? ये कतन प्रोडक्टिव नहीं होगा, मार्क माय वर्ड्स। रीजन बीइंग के वी डू नॉट वांट थिंग्स टू हैपन, वी डू नॉट। देखें जी, चाइना ने, हाउ डिड द चाइनीज दे डेवलप देयर इंडस्ट्री? उन्होंने स्मॉल और स्मॉलेस्ट स्केल इंडस्ट्रीज को उन्होंने परवान चढ़ाया, उन्होंने उनको लैटिट्यूड्स दिए और उन्होंने उनको उनकी वजह से जो उनकी कॉटेज इंडस्ट्री थी, उस कॉटेज इंडस्ट्री की वजह से चाइनीज प्रोडक्ट्स किधर जा रही हैं। सो इनिशिएटिव्स आप जो मर्जी अनाउंस कर दें ऑन बुक्स और ऑन पेपर्स, अनटिल और अनलेस दोज आर नॉट सीन ऑन ग्राउंड, वो नहीं हो सकते। आई एम रनिंग अ वेरी स्मॉल स्कूल एंड आई फाइंड people from different walks of life. कोई उसके अंदर फार्मास्यूटिकल वाले हैं, कोई उसके अंदर फूड ग्रेन्स वाले हैं। वो लोग सारे के सारे फीसें नहीं दे सक रहे बच्चों। क्यों? इसलिए कि वो उनकी वो ही नहीं है, खपत ही नहीं की। ठीक, हम ये से मतलब I'm sorry on your by virtue of your channel or via your channel I'm trying to criticize, but this criticism is from the core of a businessman's heart. No country can survive until or unless it looks after its business community. 1 करोड़ नौकरियों का जो इन लोगों ने वो इश्तिहार लगाया है, वो 1 करोड़ नौकरियां कहां से देंगे? वो नौकरियां बिजनेस कम्युनिटी इनको लेके देगी, अगर ये बिजनेस कम्युनिटी के साथ सिंसियर होके चलेंगे। ठीक जी, फौज साहब यहीं से कंटिन्यू करते हैं, एक छोटा सा वक्फा लेंगे, उसके बाद गुफ्तगू सिलसिला जारी रखते हैं। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक से कबल हम बात कर रहे थे डिफरेंट इकोनॉमिक एरियाज़ के ऊपर, जो कुछ बिज़नेस के हवाले से ख़बरें हैं पाकिस्तान के इदारों को लेकर। अब एक और ख़बर की जानिब बढ़ेंगे और हमारे साथ इस वक्त प्रोग्राम में कर्नल रिटायर्ड फवाद हनीफ साहब मौजूद हैं। उन्होंने हमसे कुछ बात की डिफरेंट एरियाज़ पर। अब मैं उनसे जानना चाहूँगी टैक्स डिफ़ॉल्टर्स के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई हो रही है FPR के ज़रिए, FPR जो करने जा रहा है उस पर उनका क्या स्टांस है, क्या समझते हैं वो? लगभग जो है अब तक 14 लाख टैक्स डिफ़ॉल्टर्स को टैक्स नोटिस जारी कर दिए जा चुके हैं। क्या ये जो है इम्प्लीमेंटेशन भी इसकी हो पाएगी या नहीं? जी फवाद साहब। देखिए, बात ये है कि वी आर द सेकंड लार्जेस्ट यंग कंट्री इन द वर्ल्ड। We are 29% of our population is 15 to 29 years and 64% of our population is below 30 years. So आप किसको पकड़ रहे हैं? Point is आप पकड़ने को तो पकड़ें, आप टैक्स के एवज what latitude or what facilities are you giving to your citizens, nation? जी. As I said earlier, I went to Turkey a few months back. 60% of the entire income of a hotel was given to them to meet this covered situations. हमारे यहाँ क्या हो रहा है? अगर मैं प्राइवेट सेक्टर स्कूल्स की बात कर रहा हूँ, 25 डिफरेंट टैक्सेस आपने इम्पोज किए हुए हैं। बंद कर दें सारे बिजनेसेस। एक मुल्क के लिए स्पाइन की हैसियत रखती है इकोनॉमी।
ہمیں کیوں نہیں لگ رہی کہ ہم اپنی ریڑھ کی ہڈی کو توڑنے لگے ہیں؟ جب ہم اپنے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ نہیں کریں گے, ہم ان کو ڈرا دھمکا کے ہم ان سے چیزیں وصول نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, یہ تو آپ کا پوائنٹ میرے پاس آ گیا فواد صاحب. بات یہ ہے کہ عمران خان نے بجلی کا بل جلایا تھا کہ نہیں جلایا تھا دھرنے کے اندر؟ جی بھی کیوں وہ فورس کر رہے ہیں کہ جی آپ بل جلائیں؟ ٹھیک, فواد صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا میرے پاس. میں جو ہے اس پہ دوبارہ اس پہ اور مزید گفتگو کریں گے, لیکن یہاں پہ میں ذرا آپ سے ایک اور پرسپیکٹو کے اوپر جاننا چاہ رہی ہوں, جہاں پہ ڈیفالٹرز پورے ملک میں نارمل لوگوں کی بات نہیں کری. اس وقت میں آؤں گی پولیٹیشنز کو کویشچن کروں گی. اس وقت سینٹ انتخابات کے لیے اپنی ٹکٹس جو ہے ساری اس کے اوپر جو ورکنگ کر رہے ہیں. پاکستان مسلم لیگ نون سے پرویز رشید صاحب جو ہے ان کی ای سی پی نے ریجیکٹ کر دیے ڈاکیومنٹس, اور اس کی جو وجہ بتائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ وہ پنجاب ہاؤس اسلام آباد کے ڈیفالٹر ہیں. اس کے بعد ان کا یہ ریباٹل آتا ہے اس پر, وہ کہتے ہیں کہ ان کو معلوم نہیں تھا, اور اب جب معلوم ہو گیا تو وہ جو ہے انہوں نے کیش دینے کی کوشش کی, اکاؤنٹ نمبر ڈیٹیلز لینے کی کوشش کی. تو یہ کیا کویشچن مارک نہیں ہے کہ آپ ڈیفالٹرز ہیں اور آپ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ آپ اتنے سالوں سال وہاں رہے ہیں, آپ نے سروسز لی ہیں, وہاں پہ استعمال کیا ہے آپ نے جا کے ایک انسٹیٹیوشن میں اپنی سروسز کے لیے اس جگہ کو, پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ میرے لیے ایک انجینئرنگ ہے, یہ ایک پلانڈ پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے یہاں تک تو آپ کا جو بات کر رہی ہیں آپ ٹھیک کر رہی ہیں, مطلب آر دے سو سمپل کہ دے ڈو ناٹ نو ہاؤ ٹو فرام ناک سے کھانا کھانا ہے یا منہ سے کھانا کھانا ہے. I'm sorry for being so rude, but the point is کہ اس کے امپیکٹس اور اس سے ہمارے بچے کیا سیکھ رہے ہیں. مطلب ان لوگوں کو, وہ بیوقوف لوگ ہیں, ان لوگوں کو نہیں عقل تھی کہ یہ پہلے کب ان کو ٹیکس دینا چاہیے تھا, اور کیا میں آپ کو یہاں پہ اگر اماؤنٹ بتاؤں فواد صاحب, انجینئرنگ کرنا چاہ رہے ہیں یہ لوگ. یہ لوگ اپنے جو گناہ ہیں ان کو آپ کے اور میرے بچوں کے پیچھے ان کو چھپانا چاہ رہے ہیں, اور ان کے گردنوں پہ پاؤں رکھ کے یہ لوگ آگے جانا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہ جو پرویز رشید صاحب ہیں, why the Supreme Court of Pakistan, why the High Courts of Pakistan, why the government of Pakistan cannot, I repeat, cannot get those big crocodiles into their put them back into jail. وہ بیمار ہوتے ہیں, ان کے لیے جہاز آتا ہے, چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے, آپ بیمار ہوئیں گے, آپ کے لیے جہاز آئے گا کدھر سے؟ یہ فواد صاحب پرویز رشید صاحب جو ہیں ان کے 7.05 ملین جو ہیں, اور اس میں 0.69 ملین چارجز اور فردر آپ اس میں ایڈ کر دیں. ان کا جو سٹے ہے وہ جنوری سے لے کے اگست 2011 تک تھا, پھر اس کے بعد 6.4 ملین جو ہے ان کا سٹے کا چارجز تھے 2013 سے 18 تک مئی کے. پھر اس کے علاوہ ان کی جو بیٹی صاحبہ ہیں پونم رشید, ان کے بھی 2.7 ملین چارجز. تو یعنی یہ ملینز میں چارجز جا رہے ہیں, نیشنل ایکسچیکر کو لاس ہو رہا ہے. ہم ڈیفالٹرز کی بات کریں فرام ڈفرنٹ واکس آف لائف ان پاکستان, پھر اس میں ہم کیسے ایکسپیکٹ کریں گے؟ جب ایسے چلتا رہے گا تو ایف بی آر اپنی کارروائی کیسے کرے گی؟ کیا یہ صرف لسٹس نکالتے رہیں گے؟ کیا ریکوریز ہو پائیں گی؟ کیا ڈیفالٹرز سے ان کا اماؤنٹ جو ہے وہ لیا جا سکے گا یا نہیں؟ دیکھیں, میں نے پہلے بات کی نیت کی, کیا ہم اس ملک کی بقا کے لیے لڑ رہے ہیں یا ہم اپنی ذاتی بقا کے لیے لڑ رہے ہیں؟ جی, it's a question. جی, and this is a question I ask from the general masses of Pakistan, کہ جو ایک نان کے لیے اور ایک وہ پلاؤ کی پلیٹ کے لیے اپنا ووٹ اور اپنا ضمیر بیچ رہے ہیں, ہم کیوں ان لوگوں کے پیچھے ہیں؟ کیوں نہیں ہمارے بچے کھڑے ہو کے کنٹیسٹ کر سکتے؟ یہ آپ سینٹ کے الیکشن دیکھیں نا, یہ عمران خان اور یہ سارے جو کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح سے اوپن بیلٹنگ ہوئے, کتنے کتنے پیسے لگ رہے ہیں. یہ پیسے کس کے لگ رہے ہیں؟ کہاں سے یہ کمائیں گے اور کس کی جیب سے یہ پیسے جائیں گے؟ سو یہ جو ڈیفالٹ اور یہ جو سارے جو لوگ ہیں, ان کو آپ, مجھے تو یہ لگتا ہے کہ صرف اور صرف ایک انہوں نے وہ پولیٹیکل سٹنٹ کے تحت یہ لوگ وہ کر رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, الٹیمیٹلی جو تلوار گرے گی وہ ایک چھابڑی والے کے اوپر گرے گی. الٹیمیٹلی جو تلوار گرے گی وہ ایک چھوٹے پرائیویٹ سکول آنر کے اوپر گرے گی جو 100-200 بچے کے اوپر وہ کر رہے ہیں. 25 قسم کے ہم لوگ ٹیکسز دے رہے ہیں. ان لوگوں کا کیا جا رہا ہے؟ ٹھیک ہے, ان لوگوں کے بچے
پڑھ کے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, I cannot afford sending children to Oxford. ٹھیک ہے, کریکٹ, آئی گاٹ یور پوائنٹ. بہت سیریس جی جی کرنل صاحب, سیریس جی کرنل صاحب کوئکلی وائنڈ اپ کر دیجیے, وی آر شارٹ آف ٹائم. جی ٹھیک ہے. اور مائی لاسٹ ٹیک از, کیا ہم بحیثیت قوم سیریس ہیں اپنی بقا کے لیے؟ ٹھیک ہے, گاٹ یور پوائنٹ. پاکستان کے لیے دعا کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ لوگ بھی اپنا پیوٹل رول پلے کریں جس طرح آپ اپنی پرسنل کیپیسٹی میں کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے کرنل ریٹائرڈ فواد حنیف صاحب. جی ناظرین, اب بڑھیں گے اگلی خبر کی جانب. جوتوں کی برآمدات میں اضافے کے لیے اقدامات. پاکستان فٹ ویئر مینوفیکچررز ایسوسی ایشن PFM آئندہ 5 سال میں جوتوں کی برآمدات کو $1 ارب تک بڑھانے کے اقدامات کر رہی ہے. ترجمان نے بتایا کہ پاکستان دنیا بھر میں جوتے تیار کرنے والا 7واں بڑا ملک ہے. اس کے باوجود پاکستانی جوتوں کی برآمدات 130 تا $140 ملین سالانہ ہے, جو مقدار میں کم ہے. انہوں نے کہا کہ ہم جامع حکمت عملی کے تحت برآمدات کو $1 ارب تک توسیع دیں گے. اب بڑھیں گے اگلی خبر کی جانب. اس خبر میں کچھ کنسرنز اور کچھ کوسچنز ریز ہوں گے. وہ یہ ہوں گے کہ کیا FPR تمام تر اتھارٹیز کو ایک پلیٹ فارم پر کنیکٹ کر کے جس ایریا کے اوپر وہ بات کریں, کیا وہ امپلیمنٹیشن بھی اس کی پاسبل ہوگی یا نہیں. ادویات اور فوڈ آئٹمز پر چھوٹ کا اعلان. چیئرمین FPR جاوید غنی نے ادویات اور فوڈ آئٹم سمیت ضروری اشیاء پر آئندہ بجٹ میں چھوٹ دینے کی نوید سنا دی. انہوں نے کہا کہ عام آدمی کو ریلیف دینے پہ چھوٹ دی جائے گی تاکہ ان ضروری اشیاء کی قیمتیں کم ہوں. بڑھیں گے آج کے پروگرام کی آخری خبر کی جانب, جو کہ ٹیکس ڈیفالٹرز کے حوالے سے ہے. ٹیکس ڈیفالٹرز کے خلاف کارروائی. FPR نے بڑے ٹیکس ڈیفالٹرز کے خلاف کارروائی کا اعلان کر دیا. تمام LT اور 25 بڑے ٹیکس ڈیفالٹرز کی لسٹ طلب کر لی گئی ہے. 2020 کے ٹیکس گوشوارے جمع نہ کرانے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی. FPR اب تک 14 لاکھ ٹیکس ڈیفالٹرز کو ٹیکس نوٹس جاری کر چکا ہے. جی ناظرین, آج کے پروگرام میں ہم نے پرٹیکولرلی FPR کے حوالے سے زیادہ گفتگو کی ہے, کس طریقے سے FPR جو ہے ڈفرنٹ ریفارمز کے اوپر بات کر رہا ہے, چاہے وہ فوڈ اور فارماسیوٹیکل ایریا کی ریفارمز کی بات ہو یا پھر وہ ٹیکس ڈیفالٹرز کی بات ہو. ٹیکس ڈیفالٹرز صرف اور صرف پاکستان کے عام شہریوں کے لیے جو ہے یہ نہیں ہے, بلکہ یہ پاکستان کے پولیٹیشنز اور بیوروکریٹس بھی اس میں ڈیفالٹرز موجود ہیں. اگر پنجاب ہاؤس کی ایگزامپل لے لیں تو 76 پولیٹیشنز اور بیوروکریٹس جو ہیں ان کی لسٹ جاری ہوئی تھی 2018 میں. سندھ انتخابات جب سامنے آئے اور انہوں نے اس کے لیے کنٹیسٹ کرنا تھا تو پرویز رشید صاحب جو ایک ایگزامپل نکلے کہ کتنے ملینز کے وہ ڈیفالٹر ہیں. تو یہ ہمارے ملک کے لیے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ اگر پولیٹیشنز اور جو بیوروکریٹس ہیں وہی اگر ڈیفالٹرز ہوتے ہیں تو پھر عام انسان یا عام شہری ان سے کیا سیکھ سکے گا. سوال یہاں پہ یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا FPR جن پروویژنز کے اوپر کام کر رہا ہے اس کو ٹھیک سے بھی ایگزیکیوٹ کروا پائیں گے یا نہیں, اور تمام تر ادارے جن کو ایک بائیلیٹرل کام کرنا ہے ایک اسٹرینتھن کرنے کے لیے FPR کو, کیا وہ سپورٹ کر پائیں گے یا نہیں, کیا ٹرانسپیرنٹ جو ہے پروسیس ہوگا یا نہیں. آج کے لیے اتنا ہی. جانے سے پہلے آپ سب سے ریکویسٹ ہے, اگر آپ نے فیض TV کا YouTube سبسکرائب نہیں کیا تو آج اس کو آپ سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن کو بھی جو ہے ضرور پریس کر لیجیے گا. سوشل میڈیا کے ڈفرینٹ پلیٹ فارمز پر بھی آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں. میری طرف سے آج اتنا ہی. اللہ حافظ. گاڈ بلیس یو آل.